अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं काजी आसिफ और आज हम बात कर रहे हैं वही उसी सिलसिले की कड़ी जिसके हवाले से हम गुज़श्ता 2-3 व्लॉग्स में जो है वो बात कर चुके हैं। कहा जाता है कि जब भी कराची के मसले के बारे में बात करो, रोड टूटी हुई है, सड़क टूटी हुई है, पानी नहीं है, दूसरी चीज़ नहीं है, तो आप कहते हो कि ये सिंध के ख़िलाफ़ साजिश है। तो आप इस चीज़ को जो है ना वो आप इस तरह से आप हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हो। नहीं, हम पहले भी कह चुके हैं कि आपको जो नाम निहाद एंकर्स बैठे हुए हैं वो कराची मतलब हुकूमत पे जितनी भी तनकीद करें, कराची मेरा भी शहर है, आप जितनी तनकीद करते हैं करें, हम भी करते हैं। आपको पता नहीं है कि हम जो है ना वो जो हम मीडिया ब्रीफिंग्स में जो हम उनसे सवालात करते हैं, तो जब आप बिल्कुल करें, कोई शक, ये हक है कि आप हुकूमत से सवाल करें, आप हुकूमत से हिसाब मांगें, आप हुकूमत से कहें कि जो है ना वो ये आपने काम किया, ये काम नहीं किया, इसमें कोई दो राय ही नहीं है, इसमें हम आपके साथ हैं। लेकिन हर मामूली मसले पे आप मामूली नहीं हो, बड़ा मसला भी हो, आप अभी जो है ना वो खैबर पख्तूनख्वा में आग लगी हुई है, खैबर पख्तूनख्वा में बड़ी दहशतगर्दी है, बलूचिस्तान में इतना बड़ा अजाब फैला हुआ है, तो फिर क्या उसको 2-3-4 टुकड़ों में कर दें? जहाँ कोई और डिमांड कर रहा है कि ऐसा करो, पेशावर को अलग करो, फिलां को अलग करो, ये एक मखसूस माइंड सेट है। वो मखसूस माइंड सेट किसका है? जब मैं आपको ये आपको बता दूं, जब पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का ज़माना आया आहिस्ता आहिस्ता, तो कराची में एक लसानी तंजीम और दूसरी मजहबी तंजीम ने एक मंसूबे के तहत अपने लोगों को सहाफ़ी बना के मुख्तलिफ टीवी चैनल्स में मुख्तलिफ पोजीशंस पे जो है ना वो उन्होंने लगाया। ये पर्ची पे आए हुए जो खुद को सहाफ़ी समझते हैं, बेसिकली वो उन मजहबी और लसानी जमातों के हल्फ याफ्ता कारकुन हैं जो है वो असाइनमेंट एडिटर बने बैठे हैं, वो जो है वो एंकर बने बैठे हैं, वो जो है वो जिस पोजीशन में देखो वो उनके ही लोग बैठे हुए हैं। जब वो असल में वो सहाफ़त नहीं कर रहे, मीडिया में उनका आवाम को आगाही देना मसला नहीं है, वो उनकी अपनी पार्टियों के का जो प्रोग्राम है उसको उस पे अमल कर रहे हैं। जब उनको इशारा मिलता है वो शुरू हो जाते हैं कि भाई ये करो। सिंध, हर मामूली बात पे आप सिंध के अलहदगी की बात करोगे, सिंध को तोड़ने की बात करोगे, अजीब किस्म की बात है। अच्छा, इस हवाले से मैं आज जिस पे मैं बात करना चाह रहा हूँ वो है, आपको ज़हन में होगा, रेहाम खान साहिबा। ये माजी में जो है वो टीवी चैनल्स की एंकर भी रही हैं, जो भी उनका मीडिया से ताल्लुक़ रहा है, लेकिन उसके बाद इमरान खान साहब के हवाले से उनका जो ताल्लुक़ है, उनकी ज़ाती हवाले से मुझे ज़िक्र नहीं करना कि रेहाम की ज़ाती हवाले से क्या है, लेकिन मुझे अब फील हो रहा है कि इमरान खान की मुखालफत की बुनियाद पे जो हमदर्दियाँ या जो जिन लोगों ने रेहाम खान की हिमायत की थी वो शायद बहुत गलत थे। उसमें मैं भी शामिल हूँ, बहुत से दूसरे शोबे शामिल हैं कि रेहाम खान के इमरान खान का जो भी मामला हो अपनी जगह पे, लेकिन ये रेहाम खान ना उसका ताल्लुक सिंध से, ना उनका ताल्लुक सिंध के किसी शहर से, ना उनका ताल्लुक यहाँ से किसी बात से, लेकिन वो मुसलसल तकलीफ़ है उनको सिंध के हवाले से, सिंध की वहदत के हवाले से। उनको तकलीफ़ है कि जो है वो कराची को सिंध से अलहदा किया जाए, सिंध के 3-4 टुकड़े किए जाएं। ये मुसलसल एक जो है ना व्लॉग्स की जा रही है, मुसलसल एक निशाना बनाया हुआ है जो है वो सिंध को, हुकूमत को बनाए, हमें कोई इशू नहीं है। झूठ बोले, वो जहाँ पे काम हो रहा है वहाँ पे खड़े होके वो कहे कि कराची उजड़ गया है। ये तो मतलब ये क्या सहाफ़त, क्या मीडिया की बात है भाई? बात ये है कि रेहाम खान जो है वो उसको बड़ी तकलीफ़ है, जैसे मैंने पहले गुजारिश की कि सिंध की वहदत पे सिंध एक क्यों है। जिसने भी उसकी ड्यूटी लगाई है, ये रेहाम खान को बात समझनी चाहिए कि वो जितने मरतबा सिंध में आई है, सिंध ने उनका एहतराम किया, इज्जत की, दावतें की, उसको वेलकम किया। इसका मतलब कतई ये नहीं है कि वो जो है वो यहाँ पे आके वो सिंध की तकसीम की बात करेगी। यहाँ पे नहीं, जहाँ पे भी है वो उनका ताल्लुक जहाँ से की भी है, सिंध से उनका ताल्लुक ही नहीं है,
پھر بھی ان کو سندھ کا درد کھائے جا رہا ہے، وہ پھر بھی ان کو جو ہے نا وہ باقی صوبوں کے حوالے سے جہاں دہشت گردی ہے، جہاں تباہی پھیلی ہوئی ہے، جہاں چیزیں ہیں وہاں پہ ان کا نظر نہیں جاتی، وہ صرف اور صرف سندھ پہ بات کرتی ہے۔ تو یہ چلو بات کرنا ان کا حق ہے، لیکن سندھ کی وحدت کے حوالے سے اب ایسے ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ جتنی تنقید کرنی چاہے حکومت پہ جو کرنی ہے کرو، لیکن آپ جو ہے سندھ کی وحدت، کراچی کو وفاق کے حوالے سے علیحدہ کے حوالے کرنا، 18th امینڈمنٹ 18ویں ترمیم ہو، NFC ہے، یہ بنیادی طور پر تمام صوبوں کے فائدے کے ایشو ہیں، صرف سندھ کے نہیں ہیں۔ لیکن ان کو تکلیف یہ ہے کہ یہ سندھ میں جو ہے وہ کیوں ہے، سندھ میں کو سب سے زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، کسی اور کو فائدہ نہیں ہو رہا۔ تو یہ ریحام خان صاحبہ سمجھیں کہ وہ جس طرح سے وہ سندھ میں آ کے انہوں نے عزت حاصل کی ہے تو اس کا عزت کا مان بھی رکھے۔ وہ ہم خواتین کی بہت عزت کرتے ہیں، سندھ میں لوگ بہت احترام کرتے ہیں۔ اب بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم ریحام خان کی ذاتی زندگی پہ نہیں جاتے، لیکن اگر وہ سندھ کی وحدت کے حساب سے بات کرے گی تو اس کو جواب ملے گا، لیکن وہ ذاتی حساب سے نہیں ملے گا۔ ہمیں ایک عورت کے حوالے سے ان کا احترام ہے اور ہم وہ احترام کرتے رہیں گے۔ سندھ کے جو ہے وہ روایت میں یہ شامل نہیں ہے کہ ہم کسی عورت کو ذاتی حوالے سے کچھ بات کریں۔ ہمیں ان کا ایک عورت کے حساب سے احترام ہے، لیکن ان کو اپنے احترام کو ثابت رکھنے کے لیے سندھ کی وحدت کے حوالے سے ان کو احتیاط کرنا چاہیے کہ وہ صرف سندھ کو نشانہ نہ بنائے، صرف کراچی کو وفاق کے حوالے سے بات نہ کرے، باقی جو کرنا ہے وہ ان کو کرے، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ دوسرا نام ہے ایک ٹی وی کی ثنا مرزا صاحبہ۔ آپ اس کے سوال دیکھو، ہمیں نہیں سمجھ میں آتا کہ وہ ایک اپوزیشن لیڈر ہے یا وہ اینکر ہے۔ ایسے اگر وہ خود جو باتیں کر رہی ہے وہ ایسی باتیں ہیں، آپ سن لیجئے، ان کو لگ پتا جائے گا کہ وہ کر کیا رہی ہے۔ تو ہمیں اس کو یہ بھی کہنا ہے کہ بھائی آپ صحافی بنو، لیکن میں نے جیسے پہلی گزارش کی کہ پرچی پہ آئے ہوئے لوگ ہیں، یہ کسی کی سفارش پہ آئے ہوئے لوگ ہیں، یہ صحافیوں کا جو ہے نا وہ چوگا پہن کے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں۔ یہ بھائی آپ تنقید کرو تو حکومت پہ کرو، پیپلز پارٹی پہ کرو، جس پارٹی پہ چاہے کرو، لیکن سندھ کی وحدت پہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہمارا نشانہ یا ہماری جو بات ہے، ہمارا جو اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ آپ سندھ کی وحدت کے خلاف بات نہیں کریں گے۔ یہ آئین کے خلاف ہے، یہ پاکستان کے وحدت کے خلاف ہے۔ یہ ہم صرف پاکستان سندھ کی وحدت کی بات نہیں ہے، جس کا بھی یہ پلان ہے، جس نے بھی ان کا بٹن آن کیا ہے، وہ ذہن میں رکھے یہ وہ پاکستان کے وحدت کے خلاف بات کر رہے ہیں، پاکستان کے مفادات کے خلاف بات کر رہے ہیں، جو بھی کرے، لیکن ان کو اعلی کار نہیں بننا چاہیے۔ یہ اس بات کا جو پولیٹیکل پارٹیز کے اپنے جو ہے وہ ٹارگٹس ہیں اس میں وہ کریں، وہ جانیں، پولیٹیکل پارٹیاں جانیں، اپنے حساب سے جانیں، لیکن یہ جو صحافیوں کے روپ میں ان کے کارکن بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی اینکر بنا ہوا ہے، کوئی تجزیہ نگار بنا ہوا ہے، کوئی اس میں تقریباً جو اس وقت الیکٹرانک میڈیا میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 80% سے میں دعویٰ کرتا ہوں 80% سے زیادہ لوگ جو ہے وہ ان مذہبی جماعت اور ایک لسانی جماعت کے جو ہے وہ حلف یافتہ کارکن ہیں اور ان کے حمایت یافتہ ہیں۔ تو ان کو یہ اپنی لاج رکھنی چاہیے۔ اگر کسی بھی حوالے سے وہ میڈیا میں آ گئے ہیں تو وہ اپنی اس کا خیال رکھیں، غیر متنازع رہیں۔ غیر متنازع رہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنا رائے کا اظہار کریں، لیکن سندھ کی وحدت کے حوالے سے محتاط رہیں، کراچی کو وفاق کے حوالے سے محتاط رہیں، 18ویں ترمیم اور NFC کے حوالے سے محتاط رہیں۔ کہتے ہیں کہ یہ کوئی بڑی بات ہو گئی سندھ میں، اگر کوئی سندھ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا تو کیا بڑی بات ہو گئی؟ کراچی کے لوگ جو ہے نا وہ اس کو کہتے ہیں تو اس میں اعتراض کیا ہے؟ او بھائی کراچی کے لوگ ہم بھی ہیں، دوسرے بھی ہیں، صرف ایک لسانی تنظیم یا ایک مذہبی تنظیم کے لوگ نہیں ہیں، دوسرے لوگ بھی ہیں۔ تو وہ آپ ان کے حساب سے بات نہ کریں کہ صرف جو ہے وہ کراچی کے لوگ اگر جو ہے وہ مطالبہ کرتے ہیں تو وفاق کے حوالے سے بات کرو، ایسا نہیں ہے۔ تو یہ جو
میڈیا کا کام نہیں ہے کہ وہ ان سیاسی جماعتوں کا اعلیٰ بن کے جو ہے وہ ان کا کام کریں. تو ہم یہ پھر ایک اور پروگرام میں آئیں گے 2 لاکھوں میں. تو ابھی جو آج ریحام خان اور ثنا مرزا کے حوالے سے بات کی ہے, ہماری ان سے گزارش ہے کہ آپ محتاط رہیں, اور آپ سندھ کے حوالے سے جو آپ بات کر رہے ہو اس میں آپ پاکستان کے خلاف اپنی توانائیاں ضائع نہ کرو. مجھے دیجیے, قاضی آصف کو دیجیے اجازت.